الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرین امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے. ایک مرتبہ پھر سے ہمارے چینل پہ آپ سب کو خوش آمدید اور میں ہوں حافظ محمد حسان. ناظرین آج جس موضوع پہ ہم ویڈیو لے کے حاضر ہوئے ہیں وہ ہمارا موضوع ہے تین حروف سا زال اور غا، ان تینوں حروف کا مخرج کیا ہے اور اگر ان تینوں حروف میں سے کوئی حرف قرآن پاک کے اندر کسی لفظ میں آ جاتا ہے تو ہم مخارج کو مد نظر رکھتے ہوئے ان حروف کو درست طریقے سے کس طرح پڑھیں گے، یہ مکمل تفصیل جو ہے ہم آج اس ویڈیو میں ڈسکس کریں گے. تو ویڈیو بہت ہی اہم ہے، لہٰذا ویڈیو کو لازمی اینڈ تک دیکھیے گا. تو اگر آپ قرآن پاک کو درست مخارج کے ساتھ پڑھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں، اور اگر ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لازمی لائک کر دیجیے گا. تو بلا تاخیر ویڈیو کو شروع کرتے ہیں. ناظرین سب سے پہلی چیز ہے کہ مخارج کا مطلب کیا ہے، مخرج چیز کیا ہے. تو مخرج کے جو لغوی معنی ہیں وہ ہے نکلنے کی جگہ، اور اصطلاح تجوید میں وہ جگہ جہاں سے حرف ادا ہوتا ہے اسے مخرج کہتے ہیں. اب ہم سکرین پہ چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں ان تینوں حروف سا زال اور غا، ان تینوں کا مخرج کیا ہے اور یہ تینوں حروف کہاں سے ادا ہوتے ہیں. جیسا کہ آپ کو ابھی سکرین کے اوپر نظر آ رہا ہے کہ حروف لیساویہ سا زال اور غا، ان تینوں حروف کا مخرج ایک ہی ہے. اور مخرج کیا ہے؟ مخرج ہے زبان کا سرا اور اوپر کے دانتوں کے اندرونی کنارے سے ادا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، ابھی آپ دیکھیں کہ جیسے ہماری زبان کا سرا ہمارے اوپر کے دانتوں کے اندر والی سائڈ پہ جو اندرونی کنارہ ہوتا ہے، جب ہماری زبان کا سرا وہاں اندرونی سائڈ پہ لگے گا بالکل دانتوں کے کنارے کے اوپر، تو یہ تینوں حروف جو ہیں سا زال اور غا، یہ تینوں حروف ادا ہوں گے. تو اگر آپ سوچ رہے ہیں کہ مخارج سیکھنا کیوں کر ضروری ہے، تو ایک آپ کو چھوٹی سی میں مثال دیتا ہوں. تو ابھی جیسے آپ کو سکرین کے نیچے نظر آ رہا ہے کہ صراط الذین، یہ آیت لکھی آئی ہے جیسے سورہ فاتحہ ہم ہر نماز میں پڑھتے ہیں، یہ سورہ فاتحہ کی ایک آیت ہے صراط الذین انعمت علیہم. تو آپ دیکھیں صراط الذین، اب یہاں پہ حرف زال ہے، جو حروف لیساویہ سا زال اور غا یہ تینوں حروف ہیں، ہم ان کو بالکل نرمی کے ساتھ پڑھیں گے، ان حروف کو سختی کے ساتھ نہیں پڑھنا. اب اگر صراط الذین کی جگہ زال کی جگہ ہم اگر پڑھیں صراط الذین، زا اگر پڑھیں سختی کے ساتھ، اگر ہم مخارج کو مد نظر رکھتے ہوئے درست نہیں پڑھیں گے، تو جب ہم زال کی جگہ حرف زا پڑھیں گے تو یہ حرف کا جو معنی ہے وہ بدل جائے گا. ٹھیک ہے، اور یہ لحن جلی ہے، بڑی غلطی ہے جس سے حرف کا معنی تک بدل جاتا ہے. ایک چھوٹی سی مثال سے میں نے آپ کو سمجھایا ہے کہ حروف کے جو مخارج ہیں وہ سیکھنا کتنے ضروری ہیں، کہ ایک چھوٹی سی غلطی ہے تو اس سے حرف کا جو معنی ہے وہ مکمل معنی بدل جاتا ہے. تو ابھی ہم ان تینوں حروف کی جو ہے وہ مشق کرتے ہیں، آپ بھی کوشش کریں میرے ساتھ مل کے پڑھیں. سب سے پہلے جو حرف آپ کو سکرین کے اوپر نظر آ رہا ہے یہ ہے حرف سا. ٹھیک ہے، مخرج تھا زبان کا سرا اور اوپر کے دانتوں کے اندرونی کنارے سے ادا ہوتا ہے. اب کس طرح پڑھا جائے گا؟ سا، اگر ہم اس کو سختی کے ساتھ پڑھیں سا، تو یہ حرف درست ادا نہیں ہوگا، یہ سین کی اور صاد کی آواز دے گا. لہٰذا اس حرف کو بالکل نرمی کے ساتھ پڑھیں گے سا سا. اس کے بعد دوسرا حرف جو ہے وہ ہے زال. اب زال کو ہم نے سختی کے ساتھ نہیں پڑھنا، اور دوسری چیز حرف زال کے اوپر جو ہے وہ مد پڑی ہے، لہٰذا ہم اس حرف کو کھینچ کے لمبا کر کے پڑھیں گے زال زال. اب جو آخری اور تیسرا حرف ہمارا جو ہے وہ ہے حرف ضا. تو ناظرین حرف ضا جو ہے یہ حروف مستعلیہ میں سے ہے. حروف مستعلیہ جو حروف ہیں
वो ऐसे हरूफ होते हैं जो हर हालत में पुर यानी के मोटे करके पढ़े जाते हैं। ठीक है, अभी हम हरफे वा की मश्क करेंगे और इस हरफ को जो है हमने मोटा करके यानी पुर पढ़ना है। अब किस तरह पढ़ेंगे? वा, अगर हम इसको जा पढ़ेंगे या जोएं पढ़ेंगे तो ये हरफ तब भी गलत हो जाएगा। ठीक है, हमने इसको पढ़ना है अरबी लहजे में, वा, वा, इस हरफ के ऊपर मद नहीं, लिहाजा हम इस हरफ को जो है वो खींच के नहीं पढ़ेंगे। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो, उम्मीद करता हूं कि आपको सीखने के लिए बहुत कुछ मिला होगा। तो अगर आप कुरान पाक दुरुस्त मखारज के साथ पढ़ना चाहते हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और जुड़े रहें हमारे साथ। जो भी वीडियोस आपको मिलती हैं हमारी वीडियोस को देखें और कुरान पाक को दुरुस्त मखारज के साथ पढ़ें। मिलते हैं अपने किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़ व नासिर।